بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین یہ میرے ساتھ میرے ایک بھائی بیٹھے ہوئے ہیں, دونوں ٹانگوں سے معذور ہیں یہ. ان میں یہ سراج ان کا نام ہے, بوئی کے رہنے والے ہیں, اور بوئی میں ایک ڈیم تعمیر ہو رہا ہے بوئی ڈیم کے نام سے, یہ اس کے متاثرہ ہیں. انہوں نے گزشتہ روز میڈیا پہ اپنی آواز بلند کی تھی, اور اسی آواز پہ ڈی آئی جی صاحب ہزارہ ڈویژن مظہر اللہ کا کاہل صاحب نے فوری ایکشن لیا ہے اور ان کو ریلیف ملا ہے. یہ اپنی زبانی خود بتائیں گے کہ ان کے ساتھ کیا ہوا اور انہوں نے کیسے آواز بلند کی. جی سراج صاحب. جی میں اخبار اخبار دیتی تھی تو اس وقت جو صاحب بڑے کارا ایکشن کر رہی تسلی ہوئی ہے؟ جی مجھے ابھی تسلی ہے, ان شاء اللہ میرا کام ٹھیک ہی نہیں ہو جائے.